رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے عزیزو، کسی بھی قوم کا سب سے بڑا سرمایہ سونا چاندی نہیں ہوتا، ٹیکنالوجی، اسباب، معدنیات، دریا، سمندر، کسی بھی قوم کا سب سے بڑا سرمایہ اس کا اعلی کردار ہونا، اس کا عالی اخلاق ہونا، اس کا بلند ہمت ہونا، یہ سب سے بڑا سرمایہ ہے. جب قومیں یہ سرمایہ کھو دیتی ہیں اور اس میں وہ فقیر ہو جاتے ہیں، مرد بھی عورتیں بھی، تو ٹیکنالوجی ان کو ہوا میں نہیں اڑا سکتی، سونے چاندی کے ڈھیر انہیں عزت نہیں دے سکتے، بہتے دریا، گرتی آبشاریں، ابلتے چشمے انہیں خوشحالی نہیں دے سکتے، زمین خزانے اگلے، آسمان خزانے برسائے. کوئی قوم اگر کردار میں فقیر ہے، ان میں سے کوئی چیز انہیں کسی کنارے تک نہیں پہنچا سکتی. کسی قوم کا سب سے بڑا فقر یہ ہے کہ ان کا کردار خراب ہو جائے، اور کسی قوم کا سب سے بڑا غنا، سب سے بڑا سرمایہ، سب سے بڑی دولت، سب سے بڑا علم، سب سے بڑی ڈگری، سب سے بڑی ٹیکنالوجی، سب سے بڑی طاقت، کہ ان کے کردار پر کوئی داغ نہ ہو، کوئی دھبا نہ ہو. انسان ہیں، داغ دھبے پڑنا تو یقینی ہے، لیکن وہ ہوتے ہیں کہ جب وہ ٹھوکر کھاتے ہیں تو سنبھلتے ہیں، جب گرتے ہیں تو اٹھتے ہیں، جب وہ پھسلتے ہیں تو پھر لوٹتے ہیں، وہ اپنی خطاؤں سے پیچھے ہٹتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں. ورنہ تو فرشتے بن جائیں، اگر ان میں خطا نکل جائے تو فرشتے بن جائیں. 24 گھنٹے کے اوقات میں ایک نماز نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو. پھر آپ لڑکے لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہو، اپنی نظر میں حیا کا سرما لگا کے رکھو. نظر کا حیا بہت بڑا زیور ہے، اور نظر کی آوارگی بہت بڑی آوارگی ہے، دلوں کو تباہ کرنے کے لیے اس سے زیادہ خوفناک کوئی چیز نہیں ہے، اور دل کو روشن کرنے کے لیے اس پردے کو جھکانے سے زیادہ کوئی چیز نہیں ہے. جس کی نظر نیچے ہوتی ہے، پوری دنیا کے شیطان مل کر اسے گمراہ نہیں کر سکتے. جس کی نظر اٹھ جاتی ہے، پوری دنیا کے جنید بغدادی اس کے دل کو پانی نہیں لگا سکتے، اور اس کے دل کو نرم نہیں کر سکتے. آنکھوں کے غلط استعمال سے جو زہر اندر جاتا ہے، اس کا کوئی تریاق کوئی نہیں ہے، تریاق کوئی نہیں ہے. اور نظروں کو جھکانے سے جو طاقت اندر جاتی ہے، اس کو تباہ کرنے کے لیے کوئی بم بلاسٹنگ نہیں ہے، کوئی گولی نہیں ہے، کوئی بلٹ نہیں ہے. یہ ایسی طاقت ہے کہ عرش تک انسان کو پہنچا دیتی ہے، یہ ایسی طاقت ہے کہ فرشتوں کو اس کے قدموں میں جھکا دیتی ہے، یہ ایسا نور ہے کہ جب تمہاری آنکھ بند ہوگی تو اللہ کی قسم سورج چاند کا نور بھی تمہارے نور کے آگے شرمائے گا، ماند پڑ جائیں گے. یہ نور اگر تمہیں اللہ نے آنکھوں کا نور دے دیا، اگر تمہیں آنکھوں کا حیا دے دیا، دنیا کے سارے ابلیس تمہیں گمراہ نہیں کر سکتا. عمیر بن حبیب روم کی قید میں آئے، تو روم 10 آدمی تھے، 9 قتل کر دیے. یہ بڑے خوبصورت تھے، لمبے چوڑے تھے، تو اس کو ایک رومی سردار نے اپنا غلام بنا لیا. پھر اس نے کہا کہ اگر تو عیسائی ہو جائے تو میں اپنی بیٹی بھی دیتا ہوں، اپنی ریاست بھی دیتا ہوں.
تو انہوں نے فرمایا کہ سارا ملک عرب بھی دے دے اور ملک روم بھی دے دے، میں ایک پل کے لیے بھی اپنا دین نہیں چھوڑ سکتا. پھر اس کو ایک ترکیب سوجی، اس نے ایک گھر پورا خوبصورت فرنشڈ اس میں ان کو بند کر دیا اور شراب بھی رکھ دی، کھانا بھی رکھ دیا، ایک خوبصورت لڑکی کو تیار کیا کہ اس سے گناہ کرواؤ. وہ آ گئی، وہ گناہ کی دعوت دے رہی، یوں بیٹھوں. تین دن گزر گئے، تین راتیں کچھ نہ کھایا نہ نظر اٹھائی نہ پیا. تین دن کے بعد وہ لڑکی کہنے لگی، تو کیا بلا ہے، نہ تو نے کھایا نہ تو نے پیا نہ تیری نظر اٹھی، کون ہے تو، کیا ہے تو، تمہیں کون روکتا ہے؟ تو فرمایا کہ اب تو میرے لیے شراب بھی حلال ہے جس حال پر میری پیاس پہنچ چکی ہے، اور سور پکا کر رکھا ہوا تھا، کہ یہ گوشت بھی میرے لیے حلال ہے جس سطح پر میری بھوک پہنچ چکی ہے، لیکن میرے رب سے مجھے حیا ہے جو مجھے دیکھ رہا ہے، میں یہ کام نہیں کر سکتا. لڑکی تین دن کی بجائے 30 دن یہاں بیٹھی رہے، میں یہ کام نہیں کر سکتا، میری جوانی امانت ہے، اس پہ داغ نہیں لگ سکتا. وہ کہنے لگی، تیرے جیسے انسانیت کے تاج کو میں قتل نہیں ہونے دوں گی، میں تمہیں چھڑاؤں گی. باہر نکل کے کہنے لگی، سردار تو نے مجھے کس کے پاس بھیجا ہے؟ لوہا ہے نہ کھایا نہ پیا، یا پتھر ہے کہ ایک دفعہ اس نے نظر اٹھا کے نہیں دیکھا، میں کہاں سے اس پہ ہاتھ ڈالتی. اور پھر رات کو آئی، ایک تھیلے میں کچھ کھانا اور ایک مشکیزے میں تھوڑا پانی، اور اس کو چپکے سے نکالا، کہا کہ یہ دیکھو تارا، قطب ستارہ دیکھا، کہ اس کو یہاں رکھنا کندھے پر اور چلتے رہنا، رات کو چلنا دن میں چھپنا، اگر اس کو تم نے اس سیدھے کندھے کے ساتھ رکھا تو ایک دن تم عراق پہنچ جاؤ گے. یہ کردار تھا جس نے صحرا نشینوں کو قیصر اور کسرا کے اوپر جھنڈے گاڑنے کی طاقت عطا فرمائی، توفیق عطا فرمائی، اور قوت اور قدرت دی. اپنی 24 گھنٹے کی زندگی میں تمہاری ہاسٹل لائف ہے، پارٹیاں نہ بنو. میرے دیش کو مذہبی نفرت نے بھی برباد کیا ہے اور سیاسی نفرتوں نے بھی برباد کیا ہے، سارا ملک زوال کا شکار ہے. میں سیاستدانوں کا صرف گلہ نہیں کرتا ہوں، میرا تو ریڑی پہ سیب بیچنے والا بھی بددیانت ہے، خائن ہے، تو میں سیاستدانوں کا گلہ کیا کروں، میں افسران کا، بیوروکریسی کا رونا کیا روؤں، ہمارا تو چپڑاسی بھی بددیانت ہے. اللہ اس کے رسول کی غلامی کو ڈھونڈو ڈھونڈو، مذہبی نفرتوں کا شکار مت ہو. ہماری نسلوں میں بڑے دکھ سے یہ باتیں کہہ رہا ہوں کہ جیسی نفرت میں نے پاکستان میں دیکھی ہے مذہب کی، پوری دنیا میں کہیں نہیں دیکھی. مذہب کا اختلاف کب نہیں تھا؟ میرے نبی کی موجودگی میں صحابہ میں اختلاف تھا، نبی کی موجودگی میں اختلاف تھا، اختلاف ختم ہی نہیں ہو سکتا. محبت کرنا سیکھو، محبت کرنا سیکھو، محبت کرنا سیکھو. تم اپنے نبی کی سیرت اٹھا کے دیکھو، منافقوں کو گلے لگایا. عبداللہ بن ابی مرنے کے قریب ہوا، عبداللہ بن ابی غلیظ ترین انسان اور جہنم کے سب سے نیچے، ابو جہل اوپر ہے، عبداللہ بن ابی نیچے ہے، ابو جہل اوپر ہے، عبداللہ بن ابی اس سے نیچے ہے، لیکن اس نے اسلام کا لبادہ اوڑا. میرے نبی کیا عام آدمی، میرے نبی کو تو سارے منافقوں کا پتا تھا کہ کون کون ہے، باقی صحابہ کو نہیں پتا تھا کہ کون ہے، لیکن عبداللہ بن ابی کے بارے میں سب کو پتا تھا یہ منافق. اس کے بیٹے آ گئے، وہ صحابی تھے، کہ یا رسول اللہ میرا باپ مر رہا ہے، آپ جنازہ پڑھائیں گے؟ کہاں پڑھاؤں گا. تو اس کے کفن کے لیے آپ اپنا کرتا دے دیں گے؟ کہاں. آپ نے اپنا کرتا اتار کے دے دیا. آپ کہتے ہیں میں منافق کے لیے کیوں کروں؟